سردار اشرف خان رند سے. السلام علیکم. سردار اشرف خان رند سے. السلام علیکم. شکریہ. السلام علیکم. کل کہیں گا پورا ہے.
لیکن میدانی طور جیلا سماج بنتی نہیں تمام اپنے بال کے پیٹ کو نہیں بیٹا ہی ڈیا لان چاہیے سارے کمپین کرو اور انشاءاللہ الیکشن لڑتے پے اور میں سمجھتا کہ الیکشن صرف پاکستان واسطے روٹ رکھا ایک میری گل پاکستان تہاڈا ہے اپنا ٹائم پاس کر